اما خدیجہ کی میں کروں کیسے مدحہ خانی، زوجہ مصطفیٰ کی حسن کی نانی۔ اما خدیجہ کی میں کروں کیسے مدحہ خانی، زوجہ مصطفیٰ کی حسن کی ہے نانی۔ اما خدیجہ کی میں کیا خوب زندگی ہے سرکار خود نبی ہے، نور خدا کے گھر میں چوپٹ روشنی ہے، محبوب کی جوانی، زوجہ مصطفیٰ حسنین کی نانی۔ اما خدیجہ کی میں کروں کیسے مدحہ خوانی، زوجہ مصطفیٰ حسنین میرے نبی کے گھر کا سنگار بن گئی ہے، غم خوار کے لیے غم خوار بن گئی ہے، دکھ بانٹتی ہے اس کے جو دین کا ہے بانی، زوجہ مصطفیٰ کی حسنین